فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا آج ہمیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 139 سے آگے بڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین ان یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الایام نداولها بین الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون صدق الله العظيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ اس 14 رکوع کی جو یہ آیات بقیہ رہ گئی تھیں جو میں نے ابھی تلاوت کی ہیں، اور اس سے آگے جو 15 رکوع ہے اس کی بھی 5 آیات، یہ 10 آیات مسلمانوں کی دلجوئی کے لیے نازل ہوئی ہیں۔ جو زخم لگا تھا مسلمانوں کو غزوہ احد میں وہ بہت کاری تھا، 70 صحابہ شہید ہو گئے، حضور مجروح ہوئے، یہاں تک کہ خبر اڑ گئی کہ حضور کا انتقال ہو گیا ہے، بہت سے صحابہ کے حوصلے پست ہو گئے، بعض صحابہ میدان چھوڑ کر بھاگ بھی گئے، افراتفری کی کیفیت جو ہے وہ طاری رہی بہت شدید۔ یہ تو معجزانہ طریقے پر اللہ تعالیٰ نے پھر صورت حال کو تبدیل کیا، ورنہ واقعہ یہ ہے کہ اگر اس وقت قریش چاہتے اور اپنے اس پروگرام کو لے کر آگے بڑھتے، جیسے کہ خالد ابن ولید جو کمانڈر تھے ان کی کیولری کے، ان کا اصرار بھی تھا کہ ہمیں مسلمانوں کا تعاقب کرنا چاہیے اور کوہ احد پر چڑھ کر انہیں ختم کرنا چاہیے، لیکن ابو سفیان نے کہا کہ نہیں، اس میں رسک جو ہے وہ بہت ہائی ہے، وہ بلندی پر ہے، پہاڑ پر چڑھ چکے ہیں، وہ ہم پہ پتھراؤ کے ذریعے سے بھی ماریں گے، اوپر سے تیر چلائیں گے تو ماریں گے۔ بہرحال ان کا یہ اختلاف رائے ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے حق میں اس وقت ڈھال بنا دیا۔ تو یہ جو چرکا لگا مسلمانوں کو، ظاہر بات ہے کہ اس سے بڑی بددلی، دل شکستگی کی کیفیت طاری ہوئی، اور یہ بہت ہی بڑا کنٹراسٹ تھا۔ ایک سال پہلے جو صورتحال ہوئی تھی غزوہ بدر میں، جہاں 313 اور وہ بھی تقریباً غیر مسلح، جو گھر سے جنگ کے ارادے سے نکلے ہی نہیں تھے بلکہ ارادہ تھا صرف ایک تجارتی قافلے کا راستہ روکنے کا، لہذا کسی نے بھی اپنے ہتھیار ساتھ لینے کا تکلف نہیں کیا تھا، لیکن یہ کہ 313 تقریباً غیر مسلح نہتے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے 1000 پوری طرح کیل کانٹے سے لیس، اس وقت بھی 100 سواروں کا دستہ موجود تھا ان کے ساتھ، جبکہ ان کے ساتھ صرف 2 گھوڑے تھے،
لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک فتح عظیم عطا فرمائی, اسے یوم الفرقان بنا دیا تھا, تو اس سے مسلمانوں کی دھاک بیٹھ گئی, مورال جو ہے ان کا آسمان سے باتیں کرنے لگے. لیکن اس کا رد عمل بھی پھر اسی درجے کا تھا. وہ جو ایک آپ کو معلوم ہے کہ نیوٹن کے تین قوانین ہیں بنیادی, لاز آف موشن, تو اس کا آخری یہ ہے, ٹو ایوری ایکشن دیئر از این ایکول اینڈ اپوزٹ ری ایکشن. یہ جو تھرڈ لا آف موشن ہے یہ بالکل اپلائی کرتا ہے غزوہ بدر اور غزوہ احد پر. اس میں 70 کفار مارے گئے, یہاں 70 صحابہ شہید ہو گئے. صورتحال جو ہے گویا کہ بالکل برابر کی بات ہو گئی, برابر کی چوٹ ہو گئی. اور اسی لیے ابو سفیان نے عین موقع پر کہا بھی کہ ہم نے بدر کا بدلہ چکا لیا ہے. اس حوالے سے مسلمانوں پر جو دل شکستگی طاری ہوئی ہے, افسردگی طاری ہوئی ہے, اس کو رفع کرنے کے لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مفصل خطاب فرمایا ہے. اس خطاب کا جو ہے آغاز ہو رہا ہے, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. اے ایمان والو, نہ سست پڑو اور نہ غمگین ہو, اور ہمارا پختہ وعدہ تم سے یہ ہے کہ تم ہی سب سے اونچے رہو گے بالآخر اگر تم مومن رہے. مشروط ہے ان کن تم مومنین, لیکن یہ کہ یہ کچھ اونچ نیچ تو آتی رہے گی, یہ اگلی آیت میں آ رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ بہرحال اگر تم نے ایمان کے تقاضے ادا کیے اور جہاد فی سبیل اللہ کے تقاضے ادا کیے جیسے کہ ان کا حق ہے, تو ہمارا پختہ وعدہ ہے, انتم الاعلون, اعلون اعلیٰ کی جمع ہے, اعلیٰ سب سے اونچا, یقیناً تم ہی سب سے اونچے ہوگے اگر تم مومن رہے, اگر تم مومن ہوئے. اس آیت پر اس اعتبار سے بھی گفتگو کر لینی چاہیے, ایک تو ہے تاویل خاص کے پہلو سے کہ غزوہ احد کے حالات میں, اس پس منظر میں مسلمانوں کی جو فوری دل شکستگی تھی, جو بددلی تھی, جو مایوسی کی کیفیت طاری ہوئی ہے, اس کو رفع کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ دل جوئی کے الفاظ نازل فرمائے. یہ تو اس کی تاویل خاص ہو گئی, خاص پس منظر میں. تعویل عام کے اعتبار سے یہ پختہ وعدہ اللہ کا ہے, اگرچہ یہ ہر لمحے پر جو ہے یہ محیط نہیں ہے. آئندہ بھی جب بھی کبھی ایمان اور جہاد کی بنیاد پر تحریک چلے گی, یہی وعدہ اللہ کا ان سے بھی ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ فوری طور پر ہو جائے گا. آخر 12 برس حضور کو مکے میں گزرے, حالانکہ اہل ایمان تھے, اور ان سے زیادہ ایمان والا تو کوئی ہو سکتا ہی نہیں ہے. جو ہجرت سے قبل جو لوگ ایمان لائے مکے میں, سابقون الاولون من المہاجرین, ان سے زیادہ ایمان والا کون ہوگا؟ لیکن ظاہر بات ہے وہ اعلیٰ نہیں تھے, وہ سربلند نہیں تھے, وہ اونچے نہیں تھے, بلکہ وہ تو وہاں ڈومینیٹڈ تھے. غلبہ جو ہے کفار کو حاصل تھا, مشرکین کو حاصل تھا. تو گویا کہ یہ وعدہ جو ہے ہر لحظے پر جو ہے یہ محیط نہیں ہے, بلکہ یہ کہ ایک مناسب مدت کے بعد جب ان کی آزمائشیں ہو جائیں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, سورہ بقرہ کے 19 رکوع کی آیت بڑی اہم ہے. ہم لازماً آزمائیں گے تمہیں, ٹھوک بجا کر دیکھیں گے واقعی مومن ہو یا نہیں. اب حسب تم ان تدخل الجنہ, ابھی آیت آ جائے گی آگے, اور اس سے زیادہ گمبھیر الفاظ میں یہ آیت سورہ بقرہ میں آ چکی ہے, اور اس سے بھی پہلے 5 یا 6 میں سورہ عنکبوت میں آ چکی ہے. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ انہیں چھوڑ دیا جائے گا محض یہ کہنے پر کہ ہم ایمان لے آئے, اور انہیں آزمایا نہ جائے گا؟ ولقد فتنا الذین من قبلہم, ہم نے تو جو بھی ان سے پہلے آیا جس نے ایمان کا دعویٰ کیا ہم نے انہیں آزمایا. فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین, تو اللہ تعالیٰ تو بالکل واضح کر کے رکھ دے گا کہ کون حقیقتاً یقین رکھنے والے ہیں, صاحب ایمان ہیں, اور کون جھوٹ موٹ کے صاحب ایمان بنے ہوئے ہیں, دعویٰ کر رہے ہیں, زبان سے دعویٰ کر رہے ہیں, منہ سے دعویٰ کر رہے ہیں, لیکن ان کے دلوں میں وہ یقین موجود نہیں ہے. تو یہ چھانٹی تو اللہ کو کرنی ہی کرنی ہے. اس اعتبار سے اگر وہ شرطیں تم پوری کرو گے, ان امتحانات میں کامیابی سے گزر جاؤ گے, تو پھر وعدہ ہے پختہ اللہ کا کہ تم ہی سربلند ہوگے, تم ہی اونچے ہوگے. اور یہ وعدہ جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی جماعت کے ساتھ پورا ہوا, ایسا ہی آئندہ بھی ہوگا. لیکن یہ کہ اس میں شرطیں رہیں گی, ایمان اور عمل صالح کی, یہی دو شرطیں جو ہے
آیا استخلاف جو ہے سورہ نور کی اہم آیت، آیت نمبر 55، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض، اللہ کا وعدہ ہے مسلمانوں تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان کا حق ادا کرے اور عمل صالح کا حق ادا کرے، کہ وہ انہیں زمین میں لازماً حکومت ادا کرے گا، استخلاف ادا کرے گا زمین کے اندر۔ تو یہ شرطیں اپنی جگہ پر قائم رہتی ہیں، لہذا یہ آیت جو ہے اپنی تعویل عام میں بھی یہ نہیں ہے کہ صرف یہ صحابہ کرام سے کہا جا رہا ہے، یہ آئندہ بھی اپلیکیبل ہے لیکن ہر لحظے کے لیے نہیں ہے یہ، بلکہ جب بھی کوئی دعوت اٹھے گی، جب بھی ان کے شرائط پورے ہو جائیں گے، جب کہ وہ امتحانات پاس کر لیں گے، ابتلاؤں آزمائشوں سے کامیابی کے ساتھ گزر چکیں گے، پھر اللہ کی نصرت لازماً آئے گی۔ ولا تهنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اور ہرگز نہ سست پڑو نہ ڈھیلے پڑو اور نہ ہی کوئی غم و اندوہ کو اپنے قریب آنے دو، اور یقیناً اللہ کا وعدہ تم سے یہ ہے کہ تم ہی سربلند ہوگے، تم ہی سب سے اونچے ہوگے، بشرطے کہ تم مومن ہوئے اور مومن رہے اور تم نے ثابت کر دیا کہ واقعتاً تم مومن صادق ہو، تمہارے دل میں یقین موجود ہے۔ صرف یہ لپ سروس نہیں ہے، صرف اقرار باللسان نہیں ہے، بلکہ یہ کہ واقعتاً ایک یقین کے ساتھ، یقین کی کیفیت کے ساتھ یہ تمہارے دلوں میں ایمان راسخ ہو چکا ہے۔ ویسے یہ کہ غزوہ احد میں جو کچھ پیش آیا ہے، اندازہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کا چاہے ڈیٹیلڈ جو ہے پورا علم اللہ نے حضور کو نہ دیا ہو کہ کیا ہونے والا ہے، لیکن اندازہ حضور کو ہو گیا تھا، اس لیے کہ جب وہ مشورہ ہوا تھا کہ آیا ہم دفاع کریں مدینے میں محصور ہو کر یا کھلے میدان میں جا کر مقابلہ کریں، تو حضور کی اپنی رائے بھی یہی تھی کہ مدینے میں محصور ہو کر دفاع کرنا چاہیے، لیکن کچھ جو بہت جوشیلے مسلمان تھے اور خاص طور پر وہ جو غزوہ بدر سے محروم رہ گئے تھے، بہت بڑی سعادت ہے بدری صحابی ہونا، بہت اونچا مقام ہے۔ اس حوالے سے یوں سمجھیے کہ عشرہ مبشرہ کے بعد جو ہے سیڑھی وہ بدری صحابہ کی ہے، پھر آتے ہیں وہ جنہوں نے کہ بیعت رضوان کی ہے، وہ 1400 یا 1800 افراد۔ تو یہ جو درجہ ہے حاصل ہونے سے جو محروم رہ گئے تھے، تو ان کو بڑی حسرت تھی، ان کو کھلے میدان میں جا کر مقابلہ کریں گے اور ہمیں تو شہادت کی موت چاہیے، ہمیں فتح شکست سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ لہذا حضور نے فیصلہ ان کی رائے کو، ان کے جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی رائے پر ان کے رائے کو ترجیح دے دی۔ لیکن پھر جب آپ اپنے حجرے سے برآمد ہوئے تو آپ نے 2 زرہیں پہنی ہوئی تھی، اس سے ماتھا ٹھڑک گیا صحابہ کا کہ مسئلہ کچھ غیر معمولی ہے، یا آپ کی عام جو ہے عادت نہیں ہے۔ اور واقعہ یہ کہ سوچئے کہ اس کے بعد جو تلوار کا وار آپ پر پڑا تھا، جس سے کہ آپ کے خود کی 2 کڑیاں گھس گئی ہیں آپ کے رخسار مبارک کی کھڈی کے اندر، اس طور سے پیوست ہو گئی ہیں کہ انہیں کھینچنے کی کوشش کی گئی دانتوں سے پکڑ کر تو دانت نکل گئے۔ اگر وہ یہ خود نہ ہوتا تو یہ تلوار کا وار کس قدر کارگر ہوتا۔ تو معلوم ایسا ہوتا ہے کہ اندازہ تو حضور کو ہو گیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے آپ نے یہ احتیاط کیا، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر میں آج غور کر رہا تھا، جو میں جو ابتدائی میں نے خطاب کیا تھا آپ سے، کہ جس میں کہ میں نے جنگ احد کے کچھ حالات اجمالاً بیان کر دیے تھے، اس میں میں نے جو فوج کشی کا حضور نے پلان اختیار کیا وہ بھی بہت غیر معمولی تھا۔ اس کی بھی حکمت یہی سمجھ میں آتی ہے کہ حضور کو اندازہ تھا کہ اب کیا ہونے والا ہے۔ ظاہر بات ہے نبی چاہیے کہ کل غیب کا علم اسے نہیں ہوتا، لیکن نبی تو نبی ہے، اللہ تعالیٰ مطلق کرتا ہے، اللہ تعالیٰ جس حد تک چاہتا ہے اپنے نبی کو وحی کے ذریعے سے حالات پر جو آنے والے حالات ہیں مطلع فرما دیتا ہے۔ حضور نے قیامت تک کے حالات کی پیشن گوئیاں کی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ علم غیب اس معنی میں نہیں ہے کہ کل کا کل علم غیب جو ہے نبی کو حاصل ہوتا ہے، لیکن غیب میں سے کچھ حصہ ملتا ہے تبھی تو نبی نبی بنتا ہے، ورنہ عام آدمی میں اور نبی میں فرق کیا ہے۔ تو اب دیکھیے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قریش جب آ کر جو خیمہ زن ہوئے، انہوں نے اپنا پڑاؤ بنایا، تو اس طور سے کہ ان کے شمال میں احد ہے اور پھر کچھ خالی جگہ چھوڑ کر، اور پھر جنوب میں جو ہے مدینہ منورہ ہے، تو فیس کر رہے ہیں مدینہ منورہ کو، یہ انہوں نے اپنا پڑاؤ بنا لیا۔ اب عام آدمی اگر میں یا آپ بھی ہوتے اس وقت، تو یہ سوچتے کہ حضور جب آئے مدینے سے نکل کر، تو قریش کے سامنے جو ہے سفارہ ہونا چاہیے تھا تاکہ مدینہ آپ کی پشت پر رہتا، کوئی مدد آ سکتی ہے، کوئی رسد آ سکتی ہے، تو وہ تو مدینے سے آ سکتی ہے نا۔ حضور نے بالکل برعکس معاملہ اختیار کیا، کنی کترا کر گئے ہیں اور قریش کے پیچھے جا کر، قریش کے اور احد کے درمیان جا کر اپنی صف بندی کی ہے۔ لیکن یہ کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ غزوہ احد پشت پر آ گیا،
حالانکہ مدینے کے اور مسلمانوں کے مابین تو لشکر کفار حائل ہے، ان کے مسلمانوں کے جنوب میں لشکر کفار، پھر اس کے جنوب میں مدینہ، لیکن اگر خدا نہ خواستہ وہ صورت ہوتی کہ مسلمان ہوتے مدینے کے اور قریش کے لشکر کے درمیان اور اگر بھگدڑ بچتی تو کیا ہوتا؟ آگے کوئی رکاوٹ نہیں تھی، آگے تو کھلے میدان ہے مدینے تک، کوئی پناہ گاہ ہے ہی نہیں۔ ظاہر بات ہے کہ اس کی صورت میں تعاقب میں جب آتی کفار کی فوت تو سیدھے مدینے پہنچتی، اور ظاہر بات ہے کہ ایک دفعہ شہری آبادی میں داخل ہونے کے بعد ایک فاتح فوج پھر جو کچھ کرتی ہے، یہ دنیا میں ہر ایک کو معلوم ہے جو کچھ وہ کرتی ہے، اور یہ تو کفار تھے، مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ کرتے، اس کا آپ تصور کریں گے تو کانپ اٹھیں گے۔ لیکن حضور نے شکل دیکھیے کیا کی ہے، جا کر آپ نے احد کو اپنے پیچھے رکھا تاکہ جب وہ صورتحال پیش آئی ہے تو آپ فوراً احد کے اوپر چڑھ گئے۔ یہ احد پر چڑھنے ہی نے در حقیقت اس کو بچاؤ کیا ہے۔ جب حضور بھی، حالانکہ آپ مجروح تھے اور بہت آپ کمزور بھی تھے، خون بہت بہ چکا تھا، بہرحال آپ بھی چڑھے ہیں اور بھی صحابہ، اسی طریقے سے آپ کی تو مسلمانوں کا لشکر جو ہے وہ احد کے اوپر چڑھ گیا۔ اب اس کے بعد جو ہے اختلاف رائے ہوا، کمانڈر ان چیف ابو سفیان تھے، بعد میں ایمان لیا اس لیے ادب سے نام لے رہا ہوں، اس وقت تک کافر اور مشرک تھے، اور کیولری کے انچارج جو ہیں وہ خالد ابن ولید تھے، جب بعد میں سیف من سیوف اللہ بنے، تو دونوں جو ہے نیچے کھڑے ہیں دامن احد کے، گفتگو ہو رہی ہے۔ خالد ابن ولید کہتا ہے، کیا کہتے ہیں کہ ہمیں ان کا پیچھا کرنا چاہیے، تعاقب کرنا چاہیے، چڑھ کر ختم کر دینا چاہیے اس معاملے کو، اب یہاں سے یعنی ختم کیے بغیر ہمیں واپس نہیں جانا چاہیے۔ ابو سفیان بہت جہاں دیدہ آدمی تھے، بہت جہاں دیدہ، انہوں نے کہا نہیں، دی رسک از ٹو ہائی، اس میں اندیشہ بہت ہے، وہ اوپر ہے، بلندی پر ہے، وہ تو پتھراؤ بھی کریں گے تو بہت مؤثر ہو جائے گا، اور پھر یہ کہ اوپر سے تیر اندازی کریں گے تو بہت کیجولٹیز ہو جائیں گی، بس ہم نے جو بدر کا بدلہ لینا تھا وہ لے لیا، اب یہ ہے کہ اس کے بعد آئندہ پھر کبھی دیکھیں گے۔ چنانچہ وہاں سے واپس آ گئے، ورنہ واقعہ یہ کہ اس وقت مسلمان بہت دل شکستگی کے عالم میں تھے، اور آپ کو معلوم ہے بہت سے حضرات نے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی تلوار پھینک دی تھی، جب یہ خبر ان تک پہنچی ہے کہ حضور جو ہیں شہید ہو گئے تو انہوں نے تلوار پھینک دی کہ اب حضور کے بعد لڑنا کاہے کے لیے۔ لیکن بعض صحابہ کا معاملہ یہ رہا کہ اگر جس مقصد کے لیے حضور نے جان دے دی، اگر واقعی جان دے دی ہے، تو ہم سب کو اب زندہ رہ کے کیا لینا ہے، اب ہمیں بھی اپنی جانیں اسی کام کے لیے دینی۔ تو یہ تو مختلف طرز عمل ہوتے ہیں، بعض حضرات زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، بعض حضرات زیادہ حقیقت اور واقعیت پسند ہوتے ہیں، اس حوالے سے طرز عمل تھا۔ لیکن یہ کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ انتشار عمومی ہو گیا تھا اور بھگدڑ بچی تھی، اور وہ بہت بڑی غلطی کہ جو وہاں پر 50 تیر انداز مقرر کیے گئے تھے، حضرت عبداللہ ابن جبیر بن نعمان انصاری دوسی بدری، یہ بدری تھے صحابی، ان کی سرکردگی میں، تو وہاں وہ 50 میں سے 35 یا 40 نے ان کی نافرمانی کی اور وہ مورچہ چھوڑ دیا، اور وہاں سے پھر خالد بن ولید جو ہے وہ اپنے رسالے کو لے کر ٹوٹ پڑا بیک سے، اور اس میں اب دو چکیوں، چکی کے دو پارٹوں کے درمیان مسلمانوں کا لشکر آ گیا، کہ ایک طرف جنوب میں ان کے جو ہے وہ کفار کا لشکر ہے جس کا کہ وہ پیچھا کر رہے تھے، وہ بھاگ رہے تھے اور یہ پیچھا کر رہے تھے، لیکن اب ان کی پشت کی طرف سے جو ہے وہ خالد ابن ولید کا رسالہ جو ہے وہ حملہ آور ہو گیا۔ تو اس سے بہرحال چرکا لگا ہے، اس چرکے سے جو بھی دل شکستگی افسردگی کی کیفیت طاری ہوئی، اس پر یہ آیات نازل ہو رہی ہے، ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، نہ سست پڑو، نہ کمزور دکھاؤ، اور نہ ہی رنج اور غم کو اپنے قریب آنے دو، اور تم سے ہمارا پختہ وعدہ ہے کہ تم ہی سب سے اونچے رہو گے بالآخر، اگر تم واقعتاً مومن ثابت ہوئے۔ اِن یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرحٌ مثلہ، بڑی پیاری بات ہے، دیکھو مسلمانوں آج اگر تمہیں زخم لگا ہے تو تمہارا دشمن، وہ قوم جو تمہاری دشمن ہے مشرکین مکہ، انہیں بھی تو ایسا ہی چرکا لگ چکا ہے، کیا 70 ان کے نہیں مارے گئے تھے، اور تمہیں تو، تمہارے تو ظاہر بات ہے کہ جو بھی شہید ہوئے ہیں ان میں کوئی بہت زیادہ تعداد جو ہے وہ سرداروں کی نہیں ہے، ہیں چند سردار بھی ہیں، ان کے تو تقریباً سارے کے سارے، سب بڑے سردار سارے کھیت رہے تھے وہاں میدان میں، لیکن دیکھو تم وہ دل برداشتہ نہیں ہوئے، وہ ایک سال کے اندر اندر اپنی قوت جمع کر کے، اپنی ہمت جمع کر کے، وسائل جمع کر کے آ گئے تم پر چڑھائی کر کے، لہٰذا تم کیوں سست پڑ رہے ہو، تم کیوں دل برداشتہ ہو رہے ہو، تم کیوں دل گرفتہ ہو رہے ہو، تم کیوں رنج و غم کے اندر مبتلا ہو رہے ہو۔ ان یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرحٌ مثلہ،
ایسا ہی چرکا، ایسا ہی زخم جو ہے اس قوم کو بھی لگ چکا ہے، تمہاری دشمن قوم کو. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، اور یہ تو دن ہے جنہیں ہم گردش میں رکھتے ہیں لوگوں کے مابین. یعنی اونچ نیچ تو ہماری یہ سنت ہے، ہمارا طریقہ ہے کہ ہم لوگوں کے مابین یہ اونچ نیچ کرتے رہتے ہیں، گردش میں رکھتے ہیں معاملات کو، اس لیے کہ اسی سے آزمائش ہوتی ہے، اسی سے جانچ پرکھ ہوتی ہے کون کتنے پانی میں ہے. اگر ایسا نہ ہو، ہر وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کی مدد آ رہی ہے، ہر وقت آ رہی ہے، ہر وقت آ رہی ہے، تو ظاہر بات ہے کمپلیسنسی جو ہے وہ تمہیں ٹیک اوور کر لے گی. پھر اس کی جد و جہد، محنت، مشقت، ایثار، قربانی، یہ سارے جذبے کہاں سے آئیں گے؟ وہ تو یہ کہ عالم واقعہ میں جو عالم اسباب ہے اس کے اندر رہتے ہوئے جد و جہد کرو گے، اور کبھی چرکا بھی کھاؤ گے، کبھی زخم بھی کھاؤ گے، تبھی تو واقعتاً ثابت ہوگا کہ تم میں سے کون واقعی صاحب ایمان. تلک الایام نداولھا بین الناس، اب یہاں پہ ایک محذوف ہے، تاکہ ہم لوگوں کو آزمائیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، جو آیت سورہ بقرہ میں آ چکی ہے، اس کو یہاں پر سمجھیے کہ یہ مضمون محفوظ محذوف ہے یہاں پر، اسی لیے حرف عطف سے آگے بات شروع کی، تاکہ اللہ تمہیں آزمائے. وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھ لے، جان لے، لفظی ترجمہ تو ہوگا جان لے، ان لوگوں کو جو واقعتاً صاحب ایمان ہے، پتا چل جائے کہ کون حقیقتاً صاحب ایمان ہے، کن کے دلوں میں یقین والی کیفیت موجود ہے ایمان کی. یہ تو اللہ تعالیٰ کے علم میں آنا چاہیے، اللہ کے علم میں تو ہمیشہ ہر چیز ہے، لیکن اللہ ظاہر کر دینا چاہتا ہے، واضح کر دینا چاہتا ہے، مبرہن کر دینا چاہتا ہے، علم نشرہ کر دینا چاہتا ہے، تاکہ سب دیکھ لے، ہر دیکھنے والی آنکھ دیکھ لے کہ کون ایمان کی کتنی گہرائی میں ہے، کون کتنے پانی میں ہے. وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اور تم میں سے کچھ کو اپنا گواہ بنا لے، شہید بنا لے، گواہ بنا لے. یہ مقام اس اعتبار سے قرآن مجید کا اہم ترین مقام ہے کہ صرف یہ ایک جگہ ہے پورے قرآن میں جہاں لفظ شہید اللہ کی راہ میں مقتول ہونے کے معنی میں لیا جا سکتا ہے، ورنہ یہاں بھی شہادت کا جو عام تصور ہے اللہ کا گواہ، لیکن یہاں نہیں، یہاں یہ مقتول فی سبیل اللہ کے معنی میں لیا جا سکتا ہے لفظ شہید، ورنہ پورے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتل ہونے کے لیے لفظ قتل نہیں آیا، شہادت کا لفظ کہیں نہیں آیا، سوائے اس ایک مقام کے جہاں امکان ہے. آپ کو معلوم ہے سورہ بقرہ کے بھی 19ویں رکوع میں وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، ہرگز نہ سمجھنا ان کو یا کہنا ان کو کہ جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں، یہاں شہید ہونے کا لفظ نہیں آیا. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُسْتَشْهَدَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، ہرگز نہ یہ سمجھنا کہ جو بھی اللہ کی راہ میں شہید کر دیے جائیں، نہیں. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اسی طریقے سے اس سورہ آل عمران میں بھی آگے چل کر آئے گا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، ہرگز ہرگز نہ سمجھنا ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں، نہیں نہیں، وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں. فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، فرحا و شادہ ہیں، خوش و خرم ہیں ان نعمتوں پر جو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل سے عطا کی. تو اللہ کی راہ میں قتل کے لیے بھی قرآن کا لفظ قتل ہی ہے، حدیث میں بھی بہت سے مقامات پر اللہ کی راہ میں قتل ہونے کے لیے اگرچہ لفظ شہادت کا بھی استعمال ہوا ہے، لیکن وہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حضور کی مشہور حدیث جو ہے لَوَلِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ، اس میں قتل ہی کی گردان ہے، یہ میری بڑی شدید خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر ایک مرتبہ اللہ کی راہ میں قتل ہونے کی لذت مجھے نصیب ہو، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر ایک مرتبہ اللہ کی راہ میں قتل ہونے کی سعادت میرے حصے میں آئے. یہاں تینوں مرتبہ وہی لفظ قتل آ رہا ہے، لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ. تو اصل میں یہ لفظ شہید آیا ہے اس معنی میں کہ جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے ہم اسے شہید کہتے ہیں، یہ حدیث میں آیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کہ در حقیقت اس کا اصل قرآنی مفہوم گواہی ہے، ہر رسول شہید ہے، حالانکہ رسول قتل ہو ہی نہیں سکتے. فَكَيْفَ اِذَا جَئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجَئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، حضور بھی شہید ہے، حالانکہ حضور اللہ کی راہ میں قتل ہو سکتے ہی نہیں ہے، شدید ترین خواہش کے باوجود
لوضنت ان اقتلى فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتلى ثم احیا ثم اقتلى، لیکن حضور کی یہ خواہش اس لیے پوری نہیں ہو سکتی کہ اللہ کا یہ مستقل قانون ہے۔ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہمارے جو بندے رسول ہوتے ہیں ان کے بارے میں تو ہمارا فیصلہ بہت پہلے سے ہو چکا ہے، اَنَّ جُنَّنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، وہ تو ظاہر بات ہے کہ ہمارا جو لشکر ہوگا رسول اور اس کے ساتھی وہ غالب آ کر رہیں گے، رسول قتل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے حضور کی اتنی شدید خواہش جو ہے اللہ نے پوری نہیں کی، لیکن یہ کہ وہاں بھی لفظ جو آتا ہے وہ قتل ہی کا آتا ہے، حالانکہ آپ شہید ہیں۔ فکیف اذا جینا من کل امت بشہید، یہ شہادت کا لفظ قرآن مجید کی اصطلاح میں آتا ہے کار رسالت کے لیے، رسول کھڑے ہو کر گواہی دیتا ہے اللہ کی، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں، پھر وہ اپنے قول سے اپنے عمل سے اللہ کے دین کی گواہی دیتا ہے، انفرادی سطح پر اپنی زندگی میں گواہی دیتا ہے عملا یہ ہے اللہ کا دین، دیکھو میں عمل کر کے دکھا رہا ہوں، اور حضور پر جو تکمیل ہوئی رسالت کی وہ اس اعتبار سے کہ وہ اجتماعی نظام بھی قائم کر کے دکھا دیا، دیکھو یہ ہے وہ نظام جو اللہ نے مجھے عطا کیا، آؤ دیکھ لو، یہ گواہی ہے، دے تو بھی محمد کی صداقت کی گواہی، یہ گواہی دینا ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ تو اسلام میں داخلے کے لیے شہادت ہے، گواہی دے کر تو آپ داخل ہوتے اسلام میں، یہ ہے گواہی، اور یہی گواہی دینا جو ہے پوری دنیا پر، اب یہ امت مسلمہ کا فرض منصب ہی ہے، جاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابراہیم ہو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس، اب اللہ کی راہ میں جہاد کرو اپنے امکانی حد تک تاکہ رسول تو گواہ بنے تم پر اور تم گواہی دے سکو پوری نوع انسانی پر۔ یہ دنیا میں جو عملی اور قولی گواہی دی جاتی ہے اسلام کی اللہ کے دین کی، اس کا ظہور جو آخرت میں ہوتا ہے وہ اس شکل میں ہوتا ہے کہ وقت کا رسول، وہ گویا کہ پروسیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے عدالت خداوندی میں کھڑا ہوگا، سرکاری گواہ کی حیثیت سے، اے اللہ تیرا جو پیغام مجھ تک آیا تھا میں نے ان تک پہنچا دیا تھا۔ دیکھیے ایک رسول اور ان کی امت سامنے ہے، نوح ہے اور جو اس وقت کے لوگ ان کے تھے ان کی امت جن کی طرف انہیں بھیجا گیا موجود ہے، اے اللہ تیرا جو پیغام آیا تھا میں نے انہیں پہنچا دیا تھا، تب ان سے پوچھا جائے گا تمہیں پہنچا دیا گیا تھا؟ جی پہنچا دیا گیا، پھر اس کے بعد گردنیں جھک جائیں گے، ولیکن حق القول، اب تو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ان پر ثابت ہو گیا، گویا کہ وہ مجرم ثابت ہوئے اور ان کے اوپر اللہ کے عذاب کا فیصلہ ہو گیا۔ قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا وبئس مثوی المتکبرین، اسی طریقے سے حضور کو بلایا جائے گا، اور آپ کی وہ اس وقت کی جو امت ہے جس کو کہ براہ راست آپ نے دین پہنچایا ہے ان کے ان پر گواہی لی جائے گی آپ سے، اور یہ گواہی جب حضور دیں گے اس کا جو نقشہ ہوگا، اس کی وجہ سے حضور کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے تھے، یہ سورہ النساء کی آیت نمبر 41 ہے، اور یہ بڑا پیارا واقعہ ہے سیرت کا کہ حضور نے ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے فرمائش کی کہ مجھے قرآن سناؤ، وہ کچھ جھجکے بھی کہ حضور میں آپ کو قرآن سناؤں، آپ پر تو قرآن نازل ہوا، آپ محبت قرآن ہیں، پھر آپ مجسم قرآن ہیں، آپ کو کیا قرآن سناؤں؟ فرمایا نہیں، مجھے دوسروں سے سن کر کچھ اور حظ اور کیفیت حاصل ہوتی، لہذا انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا سورہ نساء جو ہے آغاز سے۔ اب وہ نقشہ دیکھ لیجئے اپنے چشم تصور سے، صحابہ کرام تو بیٹھے ہوتے تھے حضور کی محفل میں تو گردنیں جھکا کر بیٹھتے تھے، اب یہ بھی پڑھ رہے ہیں تو گردن جھکائی ہوئی ہے، اب انہوں نے سورہ نساء شروع کی جب 41ویں آیت پر آئے، فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، کیا ہوگا اس دن جبکہ ہم ہر امت کے خلاف ایک گواہ کھڑا کریں گے، اس کا جو رسول تھا اب وہ اس کے خلاف گواہی دے گا، اور اے نبی اے محمد آپ کو بلائیں گے گواہی دینے کے لیے اپنی اس امت کے خلاف۔ اس پر حضور کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے اور آپ نے کہا حسبک حسبک حسبک، بس کرو بس کرو۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے آنکھ اٹھا کر دیکھا تو حضور کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ یہ ہے شہادت کا اصل فلسفہ قرآن کا، البتہ یہ کہ جو شخص اس عمل میں جان دے دے گویا کہ وہ فلی کوالیفائی کر گیا کہ وہ اللہ کا گواہ قرار دیا جائے، یہ گویا کہ آخری درجے کی کوالیفیکیشن ہے کہ اسے اللہ کا گواہ کہا جائے،
اس معنی میں شہید جو ہے مقتول فی سبیل اللہ کے لیے اصطلاحاً پھر استعمال ہونا شروع ہو گیا، حدیث میں ہوا ہے، اور اس کے بعد ہمارے ہاں یہ اصطلاح اتنی عام ہو گئی کہ اب شہید کے معنی ہی وہ سمجھے جاتے ہیں، حالانکہ شہید تو اللہ کے دین کی گواہی دینا، شہادت یہ ہے، زبان سے دینا، عمل سے دینا، انفرادی سطح پر دینا، اجتماعی سطح پر دینے کی جد و جہد کرنا تاکہ وہ نظام عملاً قائم کر کے دنیا کو دکھا دیا جائے کہ یہ ہے، دیکھ لو، یہ ہے دین اسلام، یہ ہے اللہ کی دی ہوئی ہدایت، یہ ہے رسول کی رحمت للعالمین کا سب سے بڑا مظہر، آؤ، یہ ہے شہادت۔ لیکن یہ مقام میں نے اس لیے ساری وضاحت کی ہے، یہ واحد مقام ہے قرآن مجید میں جہاں یہاں شہادت اور شہید کے معنی جو ہے شہداء کے معنی مقتول فی سبیل اللہ لینے کی گنجائش ہے، اگرچہ جو اس کا عام مفہوم ہے وہ بھی لیا جا سکتا ہے۔ وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اللہ چاہتا تھا کہ تم میں سے کچھ لوگوں کو مرتبہ شہادت عطا کر دے، کچھ لوگوں کو اس خلعت سے نواز دے کہ واقعتاً انہوں نے اپنی جانیں دے دی اور گواہی جو ہے ثبت کر دی اپنے خون سے۔ شہادت بر وجود خود خون دوستاں خواہی، بڑے عجیب اشعار ہیں علامہ اقبال کے، یہ مقام بندگی دیگر، مقام عاشقی دیگر، ایک مقام بندگی ہے اور ایک ہے عشق، اللہ سے محبت کا مقام۔ ز نوری سجدہ می خواہی، ز خاکی بے شدہ خواہی، اے اللہ تو نے جو نوری مخلوق پیدا کی ہے فرشتے، اس سے تو سجدہ، تسبیح، نحن نسبح بحمدک و نقدس لک اور احکام کی تعمیل بس یہی چاہیے نا، ان کے لیے جان دینے کا مرحلہ نہیں آپ نے رکھا ہوا، لیکن یہ خاکی جو ہے انسان جو تو نے پیدا کیا اس سے تو کچھ مزید چاہتا ہے، صرف بندگی نہیں، صرف نماز نہیں، صرف روزہ نہیں، صرف تسبیح و تحمید نہیں، بلکہ چنا خود را نگہداری کہ بائیں بے نیازیہ شہادت بر وجود خود ز خون دوستاں خواہی۔ تجھے حالانکہ تو بے نیاز ہے، غنی ہے، غنی عن العالمین، تمام جہانوں سے بے نیاز، لیکن ان تمام جملہ بے نیازیوں کے باوصف تیری خواہش کیا ہے کہ تیرے بندے، تیرے محبت کرنے والے، تیرے متوالے، تیرے دیوانے اپنا خون دے کر گواہی دیں تیری ہستی پر، تیری توحید پر، شہادت بر وجود خود سے خون دوستاں خواہی۔ اس معنی میں یہاں پر وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اللہ یہ چاہتا تھا کہ وہ تم میں سے کچھ کو یہ مرتبہ جو ہے عطا فرما دے، خلعت سے نواز دے۔ واللہ لا يحب الظالمین، باقی اس وسوسے کو اپنے قریب نہ پھٹکنے دو کہ اللہ تعالیٰ ظالموں کو پسند کرتا ہے۔ دیکھیے شیطان آتا ہے نا کہ اللہ دیکھیے جی اللہ مدد کرتا ہے ہماری، تو یہ گت ہماری نہ بنتی، یہ ہمیں جو ہے یہ ساری جو بھی چرکا ہمیں لگا ہے وہ نہ لگتا، اللہ تو قادر ہے، عادل ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اہل ایمان کے مقابلے میں کیسے اجازت دے دی کفار کو کہ انہوں نے ہمارے 70 شہید کر دیے۔ لیکن یہ سب وسوسے جو ہیں شیطانی وسوسے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ظالموں سے محبت نہیں ہے، محبت تو ہے اصل میں اہل ایمان سے، لیکن اہل ایمان ہی کی مصلحت ہے کہ ان کو آزمایا جائے، ان کی چھانٹی کی جاتی رہے، ان کی پرجنگ ہوتی رہے۔ یہاں جو اب آ رہا ہے جو کہ حکمت آزمائش، حکمت ابتلاء ہے، اس پر یہ آیت بہت اہم ہے۔ ویسے یہ مضمون مسلسل آئے گا، بار بار آئے گا اس سورہ آل عمران میں، اس لیے کہ واقعتاً یہ بہت بڑی آزمائش تھی، اگرچہ پوٹینشیل آزمائش تو اس سے بہت بڑی تھی جو 2 سال کے بعد آنے والی تھی، جبکہ 12,000 کا لشکر آ کر گھیر کر پڑ گیا تھا مدینے کو، لیکن بالفعل اس کے اندر وہ نہیں ہوا کہ اتنے مسلمان جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہوں، انہیں اپنی جانیں دینی پڑی ہوں، عین وقت پر اللہ تعالیٰ نے آندھی بھیجی اور اس آندھی نے جو ہے وہ آگ لگوا دی ان کے کیمپوں کے اندر، اور اس سے یہ ہے کہ وہ بدل ہو کر اپنا محاصرہ اٹھا کر چلے گئے، باقاعدہ جنگ کی تو نوبت آئی ہی نہیں، ایک دو مبارزتیں ہوئی ہیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ تو یہ جو اتنا بڑا چرکا جو لگا ہے مسلمانوں کو، یہ تو جو جنگ میں ہے یہ غزوہ احد کا چرکا ہے، لہذا اس صورت میں آپ دیکھیں گے بار بار اس میں حکمت ہے، اس میں بھی خیر ہے۔ پہلی بات کیا ہے، اگر آزمائش نہ ہو، تکلیفیں نہ آئیں، مصیبتیں نہ آئیں، قربانیاں نہ دینی پڑے، تو سچے اور جھوٹے کا امتیاز کیسے ہوگا؟ نمبر ایک، منافق اور مومن کے درمیان فرق کیسے قائم ہوگا، کیسے امتیاز کیا جائے گا کہ کون مومن ہے کون منافق، نمبر ایک۔ نمبر دو یہ کہ جو مومن ہے لیکن کچھ آلائش اس کو لگی ہوئی ہے، ظاہر بات ہے کہ غلبہ تو ایمان کا ہے اس میں، لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ کھوٹ بھی شامل ہے، اس کھوٹ کو صاف کرنا، پاک کرنا،
جیسے اگر سونے میں کچھ کھوٹ ہے تو آپ پھر پگھلاتے ہیں اس کو بھٹی میں ڈال کر، تبھی تو اس سے کھوٹ علیحدہ ہوگا، لہذا یہ بھٹیوں میں ڈال کر کھوٹ علیحدہ کرنا بھی مقصود ہوتا ہے کہ واقعتاً جو صاحب ایمان ہے وہ بالکل زر خالص بن جائے، سونا خالص، کوئی کھوٹ نہ رہے۔ نمبر تین، اس سے بھی آگے بڑھ کر جن لوگوں کے اندر پوٹینشیل جو ہے اعمال صالحہ کا جوہر موجود ہے، وہ جب تک اس طرح کے مرحلے نہیں آتے کیسے معلوم ہوگا کہ ان کے اندر کس قدر عظمت تھی، ان کے اندر استقامت کتنی تھی، کیسے معلوم ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اہل ایمان میں سے جو لوگ واقعتاً وہ بڑی باصلاحیت ہیں، ان کی صلاحیتیں نکھر کر لوگوں کے سامنے آ جائیں، ان کا مقام و مرتبہ لوگوں کے سامنے واضح ہو جائے، پتہ چل جائے ہو از ہو، کون کتنے پانی میں ہے۔ اس کو کہتے ہیں ابلا، لیبلی المومنین منہ بلاء حسنا، یہ بلاء حسنا ہے کہ کسی جماعت یا افراد کی جو خوبیاں ہیں انہیں نکھارنے کے لیے، انہیں نمایاں کرنے کے لیے، انہیں سامنے لانے کے لیے اس طرح کی آزمائشوں کی بھٹیوں میں سے گزارا جائے، تاکہ معلوم ہو، تم اپنے اندر جان سکو، اپنے رینکس کے اندر پہچان سکو کون کتنے پانی ہوئے۔ تو یہ متعدد مواقع پر اب یہ حکمتیں آئیں گی۔ یہاں الفاظ کیا ہیں؟ وَلَيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، تاکہ اللہ تعالی چھانٹی کر لے اہل ایمان کی اور پھر کافروں کو تباہ کر دے، کافروں کو مٹا دے۔ دیکھیے یہ تمہیس کا لفظ یہاں پر آئے، یمحص، یا اردو میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں بحث و تمہیس، بڑی بحث تمہیس کے بعد معاملہ جو ہے یہ طے پا گیا۔ یہ کیا ہے بحث تمہیس، کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں بحث کہتے ہیں کریدنے کو، یہ جو کوا آتا ہے اور اپنی چونچ سے کریدتا ہے، شاید کوئی دانہ نکل آئے یہاں سے، کوئی گندم کا دانہ پڑا ہوا ہو، کوئی اور ہو، چنے کا دانہ پڑا ہو، تو یہ کریدنا جو ہے یہ بحث ہے۔ یہ سورہ مائدہ میں یہ لفظ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب وہ قابیل نے حابیل کو جو ہے قتل کر دیا، اس کے بعد اسے پتہ نہیں تھا کہ اب میں اس لاش کا کیا کروں، تو اللہ نے غراب، ایک کوے کو بھیج دیا، یا بھسو فی الارض، وہ زمین میں وہ اپنی چونچ سے کرید رہا تھا۔ تو ایک بحث کے اندر آپ کریدتے ہیں جو مسائل ہیں ان کو اچھی طریقے سے، پھر چھانٹی، سفٹنگ جو ہے، پھر چھانٹی کر دینا، چھاج کے اندر پھر آپ نے یہ کیا کہ بھوسا جو ہے وہ اڑ جائے اور دانے رہ جائے، یہ سفٹنگ ہے تمہیس، یعنی علیحدہ علیحدہ کر دینا، بھوسا علیحدہ ہو جائے، دانے علیحدہ ہو جائے، یہ ہے تمہیس۔ تو بحث و تمہیس، پہلے مسئلے کے مختلف پہلوؤں کو کرید لیا جائے پوری طریقے سے، بخیے ادھیڑ کے دیکھ لیا جائے، جسے آپ کہتے بھی ہیں کہ اس کے اندر یہ تنقیحات ہیں، ایشوز ہیں، انوالوڈ یہ ہیں، مقدمات میں بھی جو خاص طور پر ہوتا ہے دیوانی مقدمہ، اس میں پہلے جو ہے ایشوز جو ہیں وہ فریم کیے جاتے ہیں، یہ گویا کہ تمہیس ہے، بحث ہے، اس کے بعد پھر ان کے اندر چھانٹے کی جاتی ہے۔ تو بحث و تمہیس، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اہل ایمان کو چھانٹ لے، وہ علیحدہ ہو جائے، اور ان میں جو لوگ منافق تھے وہ علیحدہ ہو گئے، 300 ظاہر ہو گیا جو چلے گئے، جن میں کچھ کمزوری تھی وہ بھی ظاہر ہو گیا، بنو حارثہ، بنو سلمہ، عارضی طور پر تھوڑی سی کمزوری آئی تھی وہ بھی ظاہر ہو گیا، جنہوں نے خلاف ورزی کی اپنے کمانڈر کے حکم کی وہ بھی ظاہر ہو گیا، جو جمے رہے، حضرت عبداللہ ابن جبیر اور ان کے 10 یا 15 ساتھی جمے رہے، اور پہلے حلے میں تو وہی ہلاک ہوئے بےچارے، اس کے بعد ہی ظاہر بات ہے جب تک ان کی جان میں جان تھی انہوں نے خالد ابن ولید کے رسالے کو آگے نہیں آنے دیا، لیکن جب وہ سب کے سب ختم ہو گئے تو پھر اب اس کے بعد راستہ کھلا تھا، تو یہ جو ثابت قدم رہے وہ بھی معلوم ہو گیا۔ تو چھانٹی کرنا مقصود ہے، وَلَيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور پھر اللہ تعالیٰ جو ہے آخر میں ایک اور جگہ پر مقام آیا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کوڑے کرکٹ کی جگہ طرح پورے کافروں کو جمع کرے گا اور آگ میں جھونک دے گا۔ اَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ دیکھیے بالکل اسی مفہوم کی آیت قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں آ چکی ہے، یہ دونوں صورتیں بہنیں ہیں، جیسے وہ مضمون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات، بات ایک ہی ہے، انداز جدا ہے، اسلوب مختلف ہے۔ وہاں کیا تھا؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين امنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب۔ بڑی عظیم آیتوں میں سے قرآن مجید، سورہ بقرہ کی تو اپنی ایک شان ہے، اسے ذروہ سلام کہا گیا ہے پورے قرآن کا،
ہر چیز کا ایک ذروہ ایک چوٹی ہوتی ہے, کلائمیکس ہوتا ہے. قرآن کا کلائمیکس سورہ بقرہ ہے. تو وہ مضمون جو وہاں اتنی طویل آیت میں آیا تھا, کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ابھی تو تم پر وہ مصیبتیں تو آئی نہیں ہیں جو تم سے پہلوں پر آئی تھیں. تم پر سختیاں آئیں, فاقے آئے, تکلیفیں آئیں, مصائب آئے, یہاں تک کہ وہ ہلا مارے گئے, زلزلو ہلا مارے گئے, جھنجھوڑ دیے گئے. حتیٰ یقول الرسول والذین آمنوا معہ, یہاں تک کہ وقت کے رسول اور ان کے ساتھی اہل ایمان پکار اٹھے, چیخ اٹھے, متى نصر اللہ. اللہ تعالیٰ چیخیں نکلوا لیتا ہے پہلے, پھر اللہ کی مدد آتی ہے. حضور کی چیخیں نکلوا لی ہیں اللہ نے. یہ بعض لوگ جو ہیں شاید مجھ سے کہیں کہ گستاخی کا انداز اختیار کر رہا ہوں, چیخیں نکلوا لی. طائف کے روز چیخیں نکل گئی ہیں حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس الا من تکلنی الا بعیدی یتجہمنی اور الا عدوی ملکت امری. اے اللہ, تیری جناب میں فریاد لے کر آیا اپنی قوت کی کمی کا, اپنے مسائل کی کمی کا, اور جو لوگوں میں بے عزتی ہو رہی ہے, رسوائی ہو رہی ہے, رسوا سرے بازارے آن شوق ستمگارے, یہ طائف کی گلیاں اور تیرا رسول, تیرا محبوب, اور پتھراؤ ہو رہا ہے اس کے اوپر, جسم لہو لہان ہو رہا ہے اس کا. اب وہ بیٹھ جاتا ہے ذرا تو دو غندے آتے ہیں اٹھا کر, ایک اس بغل میں ہاتھ ڈالتا ہے, ایک اس میں, چلے جاؤ نکلو یہاں سے. یہ حال, یہ بے عزتی, یہ توہین. الامن تکلونی, اے اللہ مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے؟ الا بعید یتجہمنی, کیا وہ دور کا دشمن جو میرے اوپر جو ہے ہجوم کر رہا ہے اور جو چاہتا کر رہا ہے؟ اور الا عدوی ملکت امری, کیا میرا معاملہ دشمن کے حوالے کر دیا, سپرد کر دیا کہ جو چاہے میرے ساتھ کر گزرے؟ بتائیے, چیخیں نہیں ہے تو کیا ہے؟ فریاد کی انتہا ہے. ہاں, لیکن اس کے بعد تسلیم اور رضا بھی ہے. اِن لَمْ يَكُنْ عَلَيَّ غَضَبُكْ فَلَا أُبَالِي, لیکن اے اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. سب تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. مجھے اندیشہ یہ کہ تو ناراض تو نہیں ہو گیا, یہ کہیں تیری ناراضگی کے مظاہر تو نہیں ہے. وہ جو سورہ بضحا میں آیا ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑا نہیں ہے. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ, اس وقت یہ ہے کہ ذرا سے وحی میں وقفہ ہو گیا تھا جس سے حضور کو اندیشہ ہوا, اور کافروں نے تالے دینے شروع کر دیے. معلوم ہوتا ہے محمد تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ گیا, بس خلاص. تو یہ تو صورتحال استاد ام جمیل نے خاص طور پر کہا تھا. تو الضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا, تو اس موقع پر بھی شاید یہ دل میں خیال آیا ہو کہ کہیں اللہ ناراض ہو گیا, اس نے میرا ساتھ چھوڑ دیا, مجھے دشمنوں کے حوالے کر دیا. نہیں, پھر وہ فرشتہ حاضر ہوا ہے اور اس نے کہا کہ اللہ نے مجھے بھیجا, میں ملک الجبال ہوں, ان پہاڑوں کے اوپر میرا حکم چلتا ہے. اگر آپ فرمائیں, اللہ کا حکم ہے کہ اگر آپ کہیں تو میں ان پہاڑوں کو ٹکرا دوں آپس میں, جن کے درمیان یہ شہر جو ہے طائف آباد ہے, یہ پس کر سرما بن جائیں لوگ. آپ نے فرمایا نہیں. کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کی آئندہ نسلوں کو ہدایت دے دے. یہ آپ کی عظیمت کا کوہ ہمالہ ہے. بہرحال یہ جو میں کہہ رہا تھا, چیخیں نکلوا دینا. وقال حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ, یہاں تک کہ وقت کے رسول اور ان کے ساتھی اہل ایمان چیخ اٹھے, پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی. تب انہیں کہا گیا, بشارت دی گئی, الا ان نصر اللہ قریب. وہی آیت یہاں مختصر ہے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یعلم اللہ الذین جاهدوا منکم ویعلم الصابرین, کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ تم میں سے کون ہے جو واقعی جہاد کا حق ادا کرنے والے ہیں. ابھی تو یوں سمجھیے کہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق امتحان اور بھی ہیں. ابھی 2 سال کے بعد تو تمہاری جان جو ہے ہسلی تک پہنچ جائے گی, اور تمہارے جو منافقین ہیں ان کے منہ پر ان کا نفاق آ جائے گا چھپا ہوا جو دلوں میں تھا, اور وہ کہہ اٹھیں گے کہ ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا, ہمیں اللہ اور اس کے رسول نے جھوٹے وعدے کر کے اور سب باغ دکھا کے بروا دیا. بہرحال ابھی تو وقت ایک سے ایک کڑا امتحان آنے والا ہے. ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ کون تم میں سے واقعتاً جہاد کرنے والے ہیں. وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ, اور اللہ جو ہے وہ تو پوری طرح واضح ہو جائے گا, اور ابھی تک اس کے نے یہ بات واضح نہیں کی ہے کہ کون ہے صبر کرنے والے. اب یہاں ذرا ایک جملہ جو ہے تھوڑا سا تعریض کا انداز ہے, خاص طور پر وہ جو لوگ بہت جوش کے ساتھ کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو شہادت چاہیے.
وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ. دیکھو مسلمانوں, تم موت کی تمنا, اب یہ ہاں یہ نہ سمجھیے کہ یہ تمام مسلمانوں سے خطاب ہے, معاذ اللہ. وہ لوگ جو ذرا زیادہ جوشیلے, اور یہ ایک کہاوت ہمارے ہاں ہے, تھوتا چنا باجے گھنا, جن میں کم ہوتی ہے چیز وہ کچھ زیادہ اچھلتے کودتے ہیں. جیسے کہ برتن خالی ہو تو اس کی آواز زیادہ آتی ہے. اسی طریقے سے معلوم ہوتا ہے کچھ لوگ تھے جنہوں نے بہت بڑھ چڑھ کر, ہمیں تو شہادت کی بس موت چاہیے, ہمیں تو کچھ کوئی غرض نہیں ہے. تو فرمایا وَلَقَدْ, وہ لوگ ہیں اصل میں, خطاب جو ہے اس کا روح سخن ان لوگوں کی طرف ہے. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ, اور تم موت کی تمنائیں کر رہے تھے اس سے پہلے کہ اس سے ملاقات کرو. یہ موت بہت ہی کریہ شے ہے, موت کوئی آسان مرحلہ نہیں ہے, یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہے. من قبل ان تلقاؤ, اس سے ملاقات سے قبل تو تمہاری بڑی آرزوئیں اور تمہاری زبان پر آرزوئیں, شہادت اور ذوق شہادت اور جوش شہادت. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نوال غنیمت نہ کشور کشائی. حالانکہ واقعہ یہی ہے کہ جن کے اندر ظرف زیادہ ہوتا ہے اتنے ہی وہ خاموش ہوتے ہیں, جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. یہ جو زبان پہ آتا ہے انہی کے, کہ جن کے اندر ظرف جو ہے کم ہوتا ہے اور وہ اچھل پڑتا ہے جیسے برتن میں سے پانی جو ہے چھلک پڑے. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ, تو اب تم نے دیکھ لیا ہے موت کو. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اب یہ موت تمہارے سامنے آئی, جان پر بن گئی تھی, صورتحال تو واقعت انتہائی شدید ہو چکی تھی. وہ تو جو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل کیا ہے, اور ابو سفیان کی جو بھی اس وقت کی جو بھی آپ اسے کہیں, اس نے بہرحال اسی کے اندر مصلحت سمجھی کہ بس یہیں تک ہم نے اپنا بدلہ چکا لیا ہے. یوم بدر کا بدلہ جو ہے یوم احد ہو گیا, اس سے زیادہ پھر آگے بعد میں کبھی نپٹیں گے, اب اس وقت اس سے آگے نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس طریقے سے مسلمانوں کو بچا لیا. وما محمد الا رسول, اور یہ چونکہ اسی دوران میں یہ مشہور ہو گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو گئے, شہید ہو گئے, تو بعض لوگوں کا طرز عمل, جن میں حضرت عمر جیسے لوگ بھی شامل ہیں رضی اللہ تعالیٰ, انہوں نے اپنی تلوار پھینک دی. جب حضوری کا انتقال ہو گیا تو اب کیا فائدہ جنگ میں جاری رکھنے کا. حالانکہ بعض صحابہ نے اسی موقع پر کہا کہ اگر حضور کی جان دے دی ہے تو پھر ہم نے زندہ رہنے کا کیا فائدہ, پھر ہمیں بھی جان اسی مقصد کے لیے دے دینی چاہیے. اور زیادہ جوش و خروش کے ساتھ وہ آگے بڑھے. تو بہرحال مختلف جو ہے طبائع ان کا, جذباتی رد عمل مختلف ہو جاتا ہے. حضرت عمر اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جذبات کا پہلو ان کی شخصیت میں غالب تھا. تو فرمایا وما محمد الا رسول, یہی حضرت عمر کی جذباتیت اس وقت ظاہر ہوئی جب حضور کا بالفعل انتقال ہوا ہے. اس وقت بھی حضرت عمر تلوار اپنی ننگی کر کے کھینچ کر میان سے بیٹھ گئے تھے, جو بھی حضور کا در مبارک تھا, کسی نے کہا کہ محمد کا انتقال ہو گیا تو گردن اڑا دوں گا. وہ تو حضرت ابو بکر پھر آئے ہیں اور سیدھے چلے گئے, اس لیے کہ بیٹی کا حجرہ تھا جس میں حضرت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کا انتقال ہوا, حضرت عائشہ کے حجرے میں, تو وہاں تو کوئی رکاوٹ نہیں تھی, سیدھے گئے. آپ کے پیشانی پر سے, چہرے پر سے چادر ہٹائی, بوسا دیا, پھر باہر آ کر کہا یہ آیت جو اب ہم پڑھ رہے ہیں, وما محمد الا رسول, اور کہا من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات, جو شخص محمد کی بندگی اور عبادت کرتا تھا وہ سن لے محمد کا انتقال ہو گیا. ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت, اور جو کوئی بندگی اور اطاعت اور عبادت کرتا تھا اللہ کی وہ مطمئن رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے, جس پر کبھی موت طاری نہیں ہوگی. تو حضرت عمر نے اس وقت کہا کہ مجھے محسوس ہوا کہ یہ آیت اسی وقت نازل ہوئی ہے, یعنی ذہن سے اس وقت اس طرح اوجھل ہو گئی تھی یہ آیت کہ اب جو حضرت ابو بکر نے کوٹ کی ہے تو انہوں نے محسوس کیا کہ جیسے شاید ابھی نازل ہوئی. وہ ہے یہ آیت وما محمد الا رسول, اور محمد کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ کے ایک رسول ہے. قد خلت من قبلہ الرسل, ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے, نوح سے لے کر محمد تک. ایک روایت کے مطابق علی صاحب الصلاۃ والسلام 313 رسول آئے, 125,000 نبی آئے. وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل,
ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے ہیں. افعی ماتا و قتلا, تو کیا اگر وہ ان کا انتقال ہو جائے یا وہ قتل ہو جائے, یہاں پھر دیکھیے قتل کا لفظ قتل ہی آیا ہے, شہادت کا لفظ نہیں آیا. افعی ماتا و قتلا, کیا اگر وہ بالفرض ان کا انتقال ہو جائے, انتقال تو ہونا ہی ہونا ہے, یا قتل ہو جائے بالفرض, اگرچہ قتل وہ نہیں ہو سکتے لیکن یہ کہ یہاں تو اصولی بات کی جا رہی ہے. افعی ماتا و قتلا انقلبتم علی اعقابکم, تو کیا تم اپنی ایڑیوں کے بل واپس لوٹ جاؤ گے کفر میں یا شرک میں یا اپنے آبائی دین میں؟ محمد کے انتقال کے ساتھ تمہارا تعلق ان کے لائے ہوئے دین سے بھی منقطع ہو جائے گا. وَمَن يَنقَلِبْ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا, جو کوئی بھی اپنی ایڑیوں کے بل لوٹ جائے وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا. وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ, اور اللہ تعالیٰ بدلہ دے گا ان قریب انشاءاللہ ان کو کہ جو شکر کرنے والے ہیں. شکر کیا ہے؟ اللہ نے محمد کے ذریعے صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ہدایت عطا فرما دی, اس کا شکر ادا کرو. محمد تو ایک ذریعہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی ہدایت تم تک پہنچانا یہ ان کی ذمہ داری تھی. ان کے ممنون احسان رہو کہ ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت دی ہے. لَن یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم, حضرت علی سے مخاطب ہو کر حضور نے فرمایا اے علی تمہارے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اگر کسی ایک شخص کو ہدایت دے دے تو وہ بھی تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہت زیادہ قیمتی شے ہوگی. تو محمد کے ذریعے تو نہ مانو اللہ تعالیٰ نے کتنی مخلوق کو ہدایت دی ہے, تو وہ ان کا اپنا احسان مانو, لیکن یہ کہ بہرحال جو شاکر بندے ہیں, جو شکر گزار ہیں, جو اس احسان کی قدر کرنے والے ہیں, اس کی قدر و قیمت سے واقف ہیں, اللہ انہیں بدلہ دے گا. وَمَا كَانَ النَّفْسُ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا, اور کسی جاندار کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ مر جائے مگر اللہ کے اذن سے. موت حیات اللہ کے ہاتھ میں, اور یہ موت جو ہے کتاب مؤجلہ, لکھی ہوئی ہے معین وقت کے لیے. اجل معین وقت, مؤجل ہے, یہ تو طے ہے کب آئے گی, لہذا اس سے پہلے کسی کے مرنے کا امکان ہی نہیں. یہی وجہ ہے کہ بعض حضرات کہتے ہیں کفا بالموت حافظا, موت سے زیادہ حفاظت کرنے والی اور کوئی شے نہیں ہے. فرض کیجئے میری موت کا وقت جو ہے آج سے 2 سال بعد کا ہے, تو آج کوئی شخص مجھے ہلاک نہیں کر سکتا, اس سے بڑی حفاظت اور کیا ہوگی. کتنا ہی کوئی لاؤ لشکر ہو, کتنی ہی کوئی سازش ہو جائے, کتنا ہی کچھ ہو رہا ہو, کیسے ہلاک کرے گا مجھے؟ اس لیے کہ اب وہ وقت معین, وہ تو جب آئے گا تبھی میرے لیے موت ہے, اس سے پہلے نہیں ہے. تو محافظ ہے میری موت, میری محافظ ہے. کفا بالموت حافظا, حفاظت کر رہی ہے, لیکن ابھی وقت نہیں آیا اس کا, لہذا کوئی بھی مجھے گدن نہیں پہنچا سکتا. ہاں لا یضرکم الا اذی, کو تکلیف پہنچا دے, کوئی زخم لگا دے, کچھ اور کر دے, موت نہیں آئے گی. موت آئے گی اپنے وقت معین پر. وما کان لنفس, کسی بھی جاندار کے لیے یہ ممکن نہیں ہے ان تموت, کہ وہ مر جائے, الا باذن اللہ, مگر اللہ کے اذن سے. کتاب مؤجلہ, یہ ایک وقت معین لکھا ہوا طے شدہ. ومن یرد ثواب الدنیا نؤتہ منہا, اور جو کوئی دنیا ہی کا بدلہ چاہتا ہے, ارادہ رکھتا ہے دنیا ہی میں اپنے اعمال کا بدلہ مل جائے. محنت ایک تو یہ کہ بھاگ دوڑ ہے ہی دنیا کے حصول کے لیے, یا کوئی نیکی کا کام بھی کر رہے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ دنیا ہی میں اس کا اجر و ثواب اور اس کا نتیجہ بھی ضرور دیکھ لیں اپنی نگاہوں سے, یہ بھی اسی کے تابع ہو جائے گی بات. ومن یوری ثواب دنیا نوتے ہی منہا, ہم اس میں سے کچھ دے دیتے ہیں, دنیا کمانے کی کوشش کرو گے دنیا دے دیں گے, مال و دولت جو ہے وہ کچھ نہ کچھ تمہیں مل جائے گی. ومن یوری ثواب الآخرت نوتے ہی منہا, البتہ جو کوئی آخرت کے ثواب کا طلبگار ہوگا اللہ اس میں سے اس کو عطا کرے گا. بس نجزی شاکرین, دوبارہ پھر وہی آیا, اور یقیناً ہم بدلہ دیں گے اپنے احسان مند, اپنے احسان ماننے والے اور احسان کی قدر کرنے والے لوگوں کا, شکر گزار لوگوں کا. وَقَائِيَّ مِن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّنَ كَثِيرٌ, اے مسلمانوں جیسے محمد پہلے رسول نہیں ہے, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ, ایسے ہی اللہ کی راہ میں قتال جو ہے وہ بھی یہ کوئی پہلے مار کے نہیں ہو رہے تاریخ انسانی میں, کتنے ہی نبی ایسے گزرے ہیں. وَقَائِيَّ مِن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ, جن کے ساتھ ہو کر ربیون, ربانی لوگ, اللہ والے لوگ, اللہ والوں نے ان کے ساتھ ہو کر جنگیں کی ہیں,
کفار سے جنگ کی ہے. آپ کو معلوم ہے جالوت کے مقابلے میں تالوت آیا ہے. بہرحال ساری جنگیں تو قرآن مجید میں ریکارڈڈ نہیں ہیں, لیکن جنگیں تو بہت ہوئی ہیں. قائم من نبی قاتل معه ربیون کثیر, تو اے محمد کے ساتھی ہو صلی اللہ علیہ وسلم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, تم پہلے نہیں ہو اس میدان میں, تم سے پہلے بھی کتنے ہی نبی گزرے ہیں جن کے ساتھیوں نے ان کے ساتھ ہو کر دست و بازو بن کر قتال کیا اللہ کی راہ میں. وقائم من نبی قاتل معه ربیون کثیر فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله, تو اللہ کی راہ میں جو بھی ان پر مصیبتیں ٹوٹیں, تکلیفیں آئیں, مضرتیں تکالیف آئیں, ان سے انہوں نے ہمت نہیں ہاری. ما وهنوا وما ضعفوا, نہ ہی وہ کمزور ہوئے, وما استكانوا, اور نہ ہی ان کے حوصلے پست ہوئے. جو بھی آیا آیا, جو مصیبت آئی جھیلی, برداشت پوری ثابت قدمی کے ساتھ, صبر کے ساتھ, استقلال کے ساتھ جمے رہے, ڈٹے رہے, قدم اکھڑے نہیں. فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله, جو کچھ اللہ کی راہ میں ان پر بیتی اس پر نہ تو وہ انہوں نے ہمت ہاری, وما ضعفوا, نہ انہوں نے کسی کمزوری کا ضعف کا اظہار کیا, وما استكانوا, نہ حوصلہ کی پستی پیدا ہوئی. واللہ يحب الصابرين, اور اللہ تعالیٰ تو ایسے ہی صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے جو جمے رہے, ڈٹے رہے. ابھی اس کے امتحان اور بھی ہیں محمد کے ساتھی, ابھی تو بڑی سے بڑی منزلیں تمہیں سر کرنی ہے. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ, اب یہ گویا کہ تلقین کی جا رہی ہے کہ تمہارا طرز عمل کیا ہونا چاہیے. ہمارے سابق انبیاء کے ساتھ ہو کر اللہ کی راہ میں جنگ کرنے والے, جہاد کرنے والے, ان کا کیا قول تھا. وہ جب بھی سامنے آتے تھے, جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے سورہ بقرہ میں جب تالوت اور جالوت کی جنگ کا ذکر آیا ہے, تو اہل ایمان نے کیا دعا کی تھی اس وقت, وہی یہاں پر گویا کہ قول نقل ہو رہا ہے. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا, ان کا تو کہنا اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ انہوں نے یہ کہا, رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا, اے رب ہمارے بخش دے ہمیں جو بھی ہم سے کوتاہیاں ہو گئی ہیں. ذنب کا اصل مفہوم کوتاہی ہے, جو کسی کا اخلاقی تقاضا ہے وہ پورا نہیں کر پا رہا, یہ ذنب ہے. ظلم ہے کسی کا حق مار لینا, یہ ذنب ہے جو کوتاہی ہے, کسی کے حق کی ادائیگی میں کوتاہی. تو پروردگار جو بھی کوتاہیاں ہم سے ہو گئی ہوں, ہمارے جو گناہ ہیں انہیں بخش دے. وہ اسراف نہ فی امرنا, اور اگر ہم نے کہیں کوئی تعدی کر دی ہو, کوئی حد اعتدال سے تجاوز کر دیا ہو, کہیں ہمارے قدم جو ہیں زیادہ عدل و اعتدال سے جو ہے منحرف ہو گئے ہوں, تو اللہ اسے بھی بخش دے, کنڈون کر دے. وہ سب اقدامنا, اور ہمارے قدموں کو جما دے. وانصرنا علی القوم الکافرین, اور ہماری مدد فرما کافر لوگوں کے مقابلے میں. یہ دعا اجمالاً, یہ دعا جو ہے سورہ بقرہ میں بھی آ چکی ہے, اور یہاں ذرا مزید شرح و بسط کے ساتھ آئی ہے. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ, تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو, اپنے ایسے ثابت بندوں کو دنیا کا بھی ثواب دیا, کامیابیاں عطا کی, وہ سربلند ہوئے, ان کی حکومتیں قائم ہوئی, حضرت تالوت کی حکومت قائم ہوئی, ان کے وارث بنے پھر حضرت داؤد علیہ السلام اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام. تو وہ جو جنگ ہے جس کا تذکرہ سورہ بقرہ سے شروع ہو چکا ہے, اس کا نتیجہ کیا تھا؟ فآتاہم اللہ ثواب الدنیا, دنیا میں سربلندی, دنیا میں اقتدار, وحسن ثواب الآخرہ, اور اس سے بھی کہیں بڑھ کر نہایت حسین جو ہے بدلہ وہ آخرت کا ہوگا. وہ جو ہے اس کا تم تصور کر ہی نہیں سکتے. مالا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر, جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے سنا, نہ کسی انسان کے دل میں اس کا کبھی کوئی خیال تک وارد ہو سکا. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین, اور یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے ایسے ہی خوبکار بندوں کو سے محبت کرتا ہے. احسان کے معنی جو اپنے دین کی انتہائی خوبصورت صورت کو اختیار کرے. دین کے اندر بھی درجے ہیں. ایک مارے باندھے کو دین کے حکم پر عمل پیرا ہو رہا ہے, انسان کر رہا ہے پورا, بہرحال امتثال امر تو ہو گیا, نماز پڑھ لی ہے جیسی بھی ہے, سستی کے ساتھ ہے اور دل لگا ہوا نہیں ہے, لیکن پڑھ لی ہے, نماز ادا ہو گئی, فرض ادا ہو گئی. ایک یہ کہ نہایت خشوع و خضوع کے ساتھ, دل کے انشراح کے ساتھ انسان جو ہے اللہ کی عبادت کر رہا ہو, تو یہ محسنین ہوگا, یہ احسان صلاۃ ہوگا, نماز کا احسان,
حسین نماز اس کی ہوگی. تو اسلام پورا کا پورا جب اس حسن کے مقام کو پہنچ جاتا ہے تو پھر وہ شخص کہلاتے ہیں اللہ کی نگاہ میں محسنین, اور یہ بلند ترین درجہ ہے اللہ کے بندوں کا. پہلے اسلام, پھر ایمان, اور پھر احسان. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم.